پاکستان سے ہر مہینے 2 ارب ڈالرز بارڈر پار افغانستان جانے کی وجہ سے ملک میں روپے کی ویلیو گرتی جا رہی ہے اور ڈالر کی قدر بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پاکستانی معیشت تباہی کے دہانے پر کھڑی ہے اور ملک کے دیوالیہ ہونے کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں بگڑتی ہوئی اقتصادی صورتحال اور کمزور معیشت کا ذمہ دار جہاں ایک جانب حکومت کی تبدیلی اور عالمی منڈی میں افراط زر میں اضافے کو قرار دیا جا رہا ہے، وہیں دوسری جانب بعض حلقے افغانستان اور پاکستان کے مابین تجارت کی آڑ میں ڈالروں کی پڑوسی ملک میں مبینہ سمگلنگ کو بھی وجہ بتاتے ہیں۔ ایکسچینج کمپنیز ایسوسی ایشن آف پاکستان کے چیئرمین ملک بوستان نے دعویٰ کیا ہے کہ سرکاری اور غیر سرکاری تجارت کی مد میں ہر مہینے پاکستان سے 2 ارب سے زیادہ امریکی ڈالر افغانستان منتقل ہو رہے ہیں۔ ان کے مطابق اس مقصد کے لیے پاکستان اور افغانستان کے تجارتی معاہدے کو غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے اور پاکستان اس کا خمیازہ زر مبادلہ کے ذخائر پر بوجھ کی صورت میں بھگت رہا ہے۔ ملک بوستان سے ان کے حالیہ دعووں سے متعلق دریافت کیا تو ان کے پاس اس کے دفاع کے لیے کوئی ثبوت تھا، نہ ہی وہ کوئی خاطر خواہ جواب دے سکے۔ تاہم انہوں نے الزام عائد کیا کہ پاکستانی امپورٹر اور افغان امپورٹرز غیر قانونی تجارت میں ملوث ہیں۔ بقول ملک بوستان، 2010 میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہونے والے تجارتی معاہدے کے مطابق افغانستان کے لیے آنے والے کنٹینرز پر کسٹم ڈیوٹی نہیں ہے اور صرف انشورنس ادا کی جاتی ہے، جبکہ پاکستان پہنچنے والی درآمدات پر 200% سے زائد ڈیوٹی عائد کی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مال افغانستان کے نام پر پاکستان آتا ہے اور سرحد پار کروا کر وہی مصنوعات غیر قانونی راستوں سے پاکستانی مارکیٹوں میں لائی جاتی ہیں اور پاکستانی امپورٹر افغان امپورٹرز کو غیر قانونی طور پر ڈالر میں ادائیگی کرتے ہیں۔ ملک بوستان نے مزید بتایا کہ پاکستان کو ہر مہینے 3 ارب ڈالر ترسیلات زر کی صورت میں موصول ہوتے تھے، جو اب 1 ارب ڈالر کی کمی کے بعد محض 2 ارب رہ گئے ہیں۔ ان کے مطابق ہماری برآمدات اور ترسیلات زر میں 1 ارب ڈالر کی کمی واقع ہوئی ہے اور یہ پیسہ جو پہلے پاکستان آتا تھا اب حوالہ سسٹم کے ذریعے افغانستان بھیجا جا رہا ہے، جو کہ پاکستان کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ تاہم پاکستان فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے ملک سے ڈالر کی غیر قانونی سمگلنگ کو بے بنیاد اور بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا قرار دے دیا ہے۔ ایف بی آر کے مطابق پاکستان اور افغانستان کے درمیان 2 طرفہ تجارت پہلے امریکی ڈالرز میں ہوتی تھی، لیکن اب یہ تجارت پاکستانی روپے میں کی جا رہی ہے۔ ڈالرز کی سمگلنگ کو روکنے کی غرض سے ہوائی راستوں سے بیرون ملک جانے والے مسافروں کے لیے بھی ایئرپورٹ پر ساتھ لے جانے والی رقم کو ظاہر کرنا ضروری قرار دے دیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں تاجروں اور صنعت کاروں کے نمائندہ ادارے سرحد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر محمد اسحاق نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان سے روزانہ لاکھوں ڈالر افغانستان سمگل ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہر روز 20 لاکھ امریکی ڈالر پاکستان سے افغانستان جا رہے ہیں۔ ہم عرصہ دراز سے چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں، لیکن کوئی ہماری سن ہی نہیں رہا۔ انہوں نے امریکی ڈالر کی افغانستان غیر قانونی رسد کا الزام حکومت پاکستان پر لگاتے ہوئے کہا کہ حکومت اس معاملے کے حل میں سنجیدہ نہیں، ورنہ 1 سینٹ بھی غیر قانونی طور پر منتقل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ بارڈر پر کوئی عام آدمی نہیں کھڑا، افغانستان آمو درخت کے دروازوں پر فکسڈ کوریڈورز ہیں، آپ بتائیں کہ اسمگلنگ پھر کیسے ممکن ہے؟ اکا دکا چھوٹے کرنسی ڈیلر کو پکڑنے سے کچھ نہیں ہوگا، مسئلے کی جڑ کو پکڑنا ہوگا۔ دوسری جانب وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے 2 ہفتے قبل اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر وزراء کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب میں بتایا تھا کہ پاکستان سے ڈالر، گندم اور کھاد پڑوسی ملک میں سمگلنگ ہو رہی ہے اور اس سلسلے کو روکنے کے لیے بارڈر بھی سیل کرنا پڑا تو کیا جا سکتا ہے۔ عالمی بینک کے مطابق جولائی 2021 سے جون 2022 کے درمیان افغانستان اور پاکستان کے درمیان قانونی تجارت کا حجم تقریباً 80 ملین ڈالر رہا اور پڑوسی ملک میں طالبان کی حکومت آنے کے بعد کابل کا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر پاکستان ہی رہا ہے۔ عالمی بینک کے اعداد و شمار کے مطابق اس عرصے میں افغانستان نے پاکستان کو لگ بھگ 80 کروڑ امریکی ڈالر کی برآمدات بھیجی، جبکہ پاکستان سے افغانستان کو جانے والے سامان کی مالیت تقریباً 72 کروڑ ڈالر تھی۔ افغانستان پاکستان کو کوئلہ، ٹیکسٹائل، پھل، سبزیاں اور دیگر اشیاء خور و نوش درآمد کرتا ہے، جبکہ پاکستان سے جانے والی اشیاء میں لکڑی، دوائیاں اور بعض اشیاء خور و نوش شامل ہیں۔ افغانستان اپنی ضروریات صرف پاکستان سے پوری نہیں کرتا، بلکہ ایران، ازبکستان، تاجکستان، ترکمانستان اور روس بھی کابل کے ساتھ تجارت کرتے ہیں۔ اقتصادی ماہرین کے مطابق پاکستان اور افغانستان میں تجارت پاکستان کے لیے فائدہ مند ہے اور اسلام آباد موجودہ معاشی مسائل پر افغانستان کے ساتھ تجارت کو فروغ دے کر قابو پا سکتا ہے۔
ان کے خیال میں پاکستان میں ڈالر کی قلت کی وجہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کے کاروبار پر پابندی ہے، جس کے باعث تاجر اور ڈیلرز غیر ملکی کرنسی کو چھپا کر رکھتے ہیں۔ لہذا معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک کے زیر انتظام آسان شرائط پر ڈالر کا کاروبار کرنے والے صرافوں کو لائسنس کا اجرا کیا جائے، کیونکہ اس سے ڈالر کی ٹرانزیکشن میں شفافیت آئے گی۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔